পরে আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম, আস্তাগফিরুল্লাহ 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 রব্বি মিন কুল্লি যামবি ওয়া আতুবু ইলাইহ। লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু তাআলা আলাইহি ওয়া সাল্লাম। আশহাদু আল লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ ওয়াহদাহু লা শারীকা লাহু ওয়া আশহাদু আন্না সাইয়্যিদানা মুহাম্মাদান আবদুহু ওয়া রাসূলুহু। রাদিতু বিল্লাহি রাব্বা ওয়া বিমুহাম্মাদিন সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম রাসূলান নবিয়্যা وبالإسلام دينا وبالقرآن كتابا وبالكعبة قبلة وبالمؤمنين إخوة إلهي میں نے توبہ کی اپنے پچھلے تمام گناہوں سے عہد کرتا ہوں شریعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر قائم رہوں گا ہر فرض ہر واجب کو ان کے وقتوں پر ادا کرتا رہوں گا ہر برائی سے بچتا رہوں گا الہی میں وعدہ کرتا ہوں اہل سنت و جماعت کے سچے مذہب پر قائم رہوں گا میں داخل ہوا سلسلے عالیہ قادریہ میں الہی مجھے غوث پاک کے مریدوں میں قبول فرما قیامت کے دن ان کی جماعت میں حشر فرما میں نے اپنا ہاتھ اپنے شیخ کے ذریعے سلطان الاولیاء غوث العظم دستگیر رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں دیا میں نے اپنی جان اپنا مال اپنا سب کچھ اللہ اس کے رسول کے لیے بیچ دیا بیچ دیا بیچ دیا میں نے اپنی گردن اپنا خون ناموں سے رسالت کی حفاظت کے لیے وقف کیا وقف کیا وقف کیا ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراه والانجيل والقران ومن اوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به ذلك هو الفوز العظيم الى العالمين جتنے لوگوں سلسلہ قادریہ میں داخل ہوئے سب کو غوث پاک کے مریدوں میں قبول فرما لے آخری سانس تک قادریت اہل سنت و جماعت پر قائم و دائم ہے شیطان کی شرارتوں سے نفس امارہ کے بہکاوے سے محفوظ فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد والی واصحابی اجمعین برحمتک یا رحم